السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہن میری کون اور کہاں سے؟ میں مس محمد بات کر رہی ہوں. مسز محمد کیا حال ہیں؟ خیریت سے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ جی ٹھیک ہوں. آپ کیسے ہیں؟ اللہ کی بڑی کرم نوازی ہے. کیا کیا فرمائیں گے؟ میرے چہرے پہ ریش بہت آتی ہے، جیسے چھوٹے چھوٹے دانے ہوتے ہیں نا اس طرح چیکس پہ. جی تو میں سوائے ایلو ویرا کی جو ویسلین ہوتی ہے اس کے سوائے کچھ نہیں لگا سکتی. میں نے اچھا ایج کیا ہے آپ کی؟ یہ جو فگ ہوتی ہے اس سے چہرے پہ لگانے سے ریش چلی جاتی ہے. اچھا ایج کیا ہے آپ کی؟ مائی 33. آپ میرڈ ہیں؟ نہیں. اچھا ٹھیک ہے، میں ذکر کرتا ہوں، آپ پروگرام دیکھیے، انشاءاللہ میں جواب دیتا ہوں. مسز محمد ہیں، کہتی ہیں کہ چہرے پر بہت رش رہتی ہے، اور یقیناً ناظرین کرام جو ان میرڈ ہوتے ہیں اور یہ چہرے پر ایک انسانی فطرت ہے، یہ سب معاملات جو ہے شادی سے پہلے نوجوانوں کے یہ چہروں پر اکثر دانے ہوتے ہیں. اس کی ایک وجہ یہ ہوتی ہے، مسانے میں بھی گرمی ہوتی ہے، میدے میں بھی گرمی ہوتی ہے، جگر میں بھی گرمی ہوتی ہے. تو اپنی غذا کے اندر یہ دیکھیں کہ آپ گوشت کا استعمال کتنا کرتی ہیں، اور اسی طریقے سے آپ جو ہے گرم اشیاء، انڈا وغیرہ کا استعمال، فش وغیرہ کا استعمال کتنا کرتی ہیں. تو اگر فش وغیرہ بھی استعمال کرتی ہیں، انڈا وغیرہ بھی استعمال کرتی ہیں، تو اس کو کم کر دیں. اور اس کے ساتھ ساتھ، کیونکہ ناظرین کرام تقریباً جو میدے کی گرمی ہے نا اور جگر کی گرمی ہے، یہ آپ کے جسم پر اسکن کی جتنی پرابلم ہوتی ہے، جگر کی گرمی اس پر بہت، یعنی جگر کی گرمی کی وجہ سے ہی اسکن کے پرابلم جو ہے سامنے آتے ہیں. تو اسکن کی پرابلم کو دور کرنے کے لیے بہترین طریقہ یہ ہے کہ رات کو سونے سے پہلے سبحان اللہ باوضو ہو کر سوئیں، اور ہمیشہ باوضو رہیں.